मिल के सलवात पढ़ो बाबा से बोलो आदा पे आ थकी होई शाम दया सफरा दे आ वीर दे नगर गई है ते सजाद तू पूछ के ओ कबरा दी वो पहचान करे سمین محترم جو حضرات بیر کھڑے ہیں مہربانی کر کے اندر تشریف لے ہیں باقاعدگی سے مجلس سزا شروع چکی ہے سمین محترم اب آپ کے سامنے زینت ممبر ہو رہے ہیں شہنشاہ فضیل مسائب بحر المسائب جناب ذاکر شہد رضا مہدی صاحب ان کے بعد ملک کی ناورستی بحر المسائب سید غیور صاحب رابیر وقتہ فرمائیں گے ان کی آمد پر بابا نے بلا نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ